अज़ीज़ तलबा व तालिबात अस्सलामु अलैकुम। गुज़िश्ता लेक्चर में हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस की ज़रूरत व अहमियत का मुताला किया था। अब ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुख्तलिफ़ अखबारात से ताल्लुक़ रखने वाले जो सहाफ़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस में पहुंचते हैं, उनकी क्या ज़िम्मेदारियां हैं, उस पर हम आज के लेक्चर में रोशनी डालने की कोशिश करेंगे, ताकि ये बात वाज़ेह हो जाए कि अगर कोई नामा निगार या सहाफ़ी है तो वो अपनी ज़िम्मेदारियां किस तरह से निभाए, उसकी क्या क्या ज़िम्मेदारियां हैं। तो प्रेस कॉन्फ्रेंस एक ऐसी सहाफ़ती सरगर्मी है जिसके ज़रिए ख़बरें हमेशा बड़ी आसानी से उभरती हैं। कॉन्फ्रेंस में पैदा होने वाली ख़बरें मुस्तनद होती हैं, यानी कॉन्फ्रेंस में जो ख़बरें बताई जाती हैं वो मुस्तनद होती हैं, क्योंकि कोई ज़िम्मेदार शख्स ही ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है और जो सहाफ़ियों को ख़बरें मिलती हैं वो बड़ी आसानी से मिल जाती हैं। कॉन्फ्रेंस में शरीक होने वाला सहाफ़ी न सिर्फ अपनी झोली भर के ले जाता है, बल्कि हर मिलने वाली ख़बर की अच्छी तशरीह भी सहूलत से दस्तयाब कर लेता है। तो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में सहाफ़ी शामिल होता है, उस सहाफ़ी को झोली भर के ख़बरें मिल जाती हैं। झोली भर की ख़बरें क्यों कहा गया है, यानी कि भरपूर ख़बरें उसको मिल जाती हैं और उसकी तशरीह भी वो सहूलत से कर सकता है। माहिर और तजुर्बेकार सहाफ़ियों की मौजूदगी और उनके जचे तुले सवालात की वजह से मिलने वाली तल्लात से भी वो यकसन तौर पर मुस्तफ़ीज़ होता है। तो तजुर्बेकार जो सहाफ़ी होते हैं दूसरे, उन सहाफ़ियों के मौजूदगी या उनके जो नफ़े तुले सवालात रहेंगे, उससे जो मिलने वाली तल्लात हैं उससे भी वो फ़ायदा उठा सकता है। कॉन्फ्रेंस में सबसे पहली बात ये याद रहे कि वहाँ हर अखबार नवीस को मसावत का दर्जा हासिल होता है, यानी कि सबसे बड़ी बात यह होती है कि वहाँ हर एक को एक सा दर्जा दिया जाता है। छोटे अखबार वाला रहेगा भी तो उतना ही दर्जा दिया जाएगा, बड़े अखबार वाला रहेगी तो उतना ही दर्जा दिया जाएगा, उसमें कोई फ़र्क नहीं किया जाएगा। प्रेस कॉन्फ्रेंस में उभरने वाली मालूमात पर तमाम सहाफ़ियों का एक सा हक़ होता है। जो भी वहाँ ख़बरें मिलती हैं उन ख़बरों पर सबका, तमाम अखबारात के सहाफ़ियों को एक सा हक़ रहेगा। अगरचे प्रेस कॉन्फ्रेंस तो एक ही होती है, मगर इसकी रिपोर्ट हर नामा निगर अपने तौर पर लिखता है और इसका अंदाज़ बयान दूसरों से जुदा होता है, यानी कि जितने सहाफ़ी रहेंगे उनका हर एक का अंदाज़ अपना अपना अलग होता है। हालांकि प्रेस कॉन्फ्रेंस एक ही होती है। फिर उसके बाद याद रहे कि हर प्रेस कॉन्फ्रेंस रज़ाकाराना तौर पर मुनक़िद की जाती है। सहाफ़ी को चाहिए कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस से खातिर ख़ास इस्तेफ़ादा करने की कोशिश करे और फ़िज़ा को मुक़द्दर करने से बाज रहे। जो प्रेस कॉन्फ्रेंस ली जाती है वो रज़ाकाराना तौर पर की जाती है, यानी कि ख़ुद की मर्ज़ी से तैयार होकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाती है, ज़बरदस्ती नहीं की जाती। अब यहाँ पे हम ये कह सकते हैं कि तो सहाफ़ी को चाहिए कि उसकी जो फ़िज़ा बनी हुई है उस फ़िज़ा को वो मुक़द्दर ना होने दे, यानी कि मुक़द्दर करने से एहतियात करिए, उस फ़िज़ा को ख़राब करने से एहतियात करना चाहिए। बेजा और बेजार कुन सवालात पर पुरतशद्दुद लहजे से मतीन और संजीदा मुखातिब भी रंजीदा हो सकता है। अगर वो ज़िद पर उतर आए और सहाफ़ियों को मुँह तोड़ जवाब देने लगे तो प्रेस कॉन्फ्रेंस किरकिरी हो जाती है। अब सहाफ़ी अगर सही ढंग के सवालात करेंगे, बेजा और बेजार कुन सवालात या पुरतशद्दुद लहजा इस्तेमाल करेंगे, तो उससे क्या होगा, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाला है वो भी सहाफ़ियों का मुँह तोड़ जवाब दे सकता है और वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो एक किस्म की किरकिरी बन जाती है। प्रेस कॉन्फ्रेंस को दंगल ना बने दिया जाए, प्रेस कॉन्फ्रेंस को दंगल नहीं बने दिया जाए। दंगल यानी कि जहाँ पे बहुत शोर शराबा होता है, कुश्ती का मैदान होता है, उस तरह के हालात नहीं होने चाहिए। चंद माहिर तजुर्बेकार मुखातिब किसी मामूल सवाल के जवाब को जानबूझकर तूल देते हैं और वक्त गुजारने की हर मुमकिन कोशिश करके प्रेस कॉन्फ्रेंस का वक्त ख़त्म होते ही सहाफ़ियों से पीछा छुड़ाने की कोशिश करते हैं। अब उसमें एक चीज़ ये है कि जो माहिर होते हैं मुखातिब करने वाले या प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले, वो लोग क्या करते हैं, मामूली से भी एक सवाल के जवाब को जानबूझकर तूल देते हैं, यानी कि बहुत लंबी चौड़ी बात उस पर करते हैं और वो हर मुमकिन कोशिश करते हैं वक्त गुजारने की, और प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़त्म होते ही वो सहाफ़ियों से पीछा भी छुड़ा लेते हैं।
تقریباً ہر صحافی اپنے سوالات کی فہرست کے ساتھ پریس کانفرنس میں جاتا ہے. اگر اس کے سوال پوچھنے سے پہلے ہی کسی نے وہ سوال پوچھ لیا ہو تو صحافی خاموشی اختیار کر لے. اب ظاہر بات ہے جو صحافی ہوتے ہیں وہ پہلے سے تیاری کر کے جاتے ہیں کہ سوالات کیا پوچھنے ہیں، اور جیسے ہی انہیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ میں نے جو سوال پوچھنے کی تیاری کی تھی وہ کسی اور نے پوچھ لیا ہے، تو فوراً کیا کرنا چاہیے؟ فوراً اس سوال کو خاموشی سے اس سوال کے جواب کو سن لینا چاہیے. کانفرنس کے دوران یہ سلیقہ رہے کہ ایک وقت میں ایک ہی صحافی محفوظ گفتگو رہے. یہ تو ڈسپلن کی بات ہوتی ہے کہ جب پوچھا جا رہا ہے تو کوئی ایک ہی سوال ایک ہی صحافی کرے، ایک ساتھ کئی سوال الگ الگ صحافی نہیں کرنا چاہیے. جب ایک صحافی سوال پوچھ رہا ہو تو تبادلہ خیال میں مصروف ہو تو دوسرا ہرگز مداخلت نہ کرے. دوسرے کو اس سوال میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے. پریس کانفرنس میں جمہوری اصولوں پر سختی سے عمل کیا جائے اور صحافی کو کانفرنس میں حصہ لینے کا موقع حاصل رہے. تو یہ کام جو ہے صحافی کو کانفرنس میں حصہ لینے کا موقع بھی ملنا چاہیے، جمہوری اصولوں پر سختی سے عمل کرنا چاہیے. ایک ہی سوال پر 2-4 صحافیوں کی مسلسل ذرا سے پرہیز ہو، کیونکہ ایسی حرکت سے خبر پر ایسی کوئی خاص روشنی نہیں پڑے گی. ایک ہی سوال کو 2-4 مرتبہ مختلف صحافی نہیں پوچھنی چاہیے. اس سے خبر پہ کوئی اچھا تاثر نہیں پڑتا ہے یا کوئی نئی بات نہیں نکل کر آتی ہے. آج کل بڑے شہروں میں پولیس کمشنر کی جانب سے ہر ہفتہ یا ہر ماہ پریس کانفرنس ہوتی ہے جس میں جرائم سے متعلق اطلاعات بہم پہنچائی جاتی ہیں. اب مثال کے طور پر یہاں بتایا جا رہا ہے کہ پولیس کمشنر ہیں بڑے شہر کے، تو وہ کیا کرتے ہیں، ہر ہفتہ یا ہر ماہ پریس کانفرنس کرتے ہیں اور جرائم سے متعلق اطلاعات بہم پہنچاتے ہیں، سب کو پہنچاتے ہیں. ٹریفک یا خلل، امن یا چوری، ڈکیتی، غبن، اغوا، زنا بالجبر، جال سازی وغیرہ سے متعلق تفصیلات دی جاتی ہیں. تو اس قسم کی تمام تفصیلات وہاں دی جاتی ہیں وہ پریس کانفرنس میں. پولیس کمشنر بذات خود موجود رہتا ہے یا کسی بڑے پولیس افسر کے ذریعے اطلاعات فراہم کی جاتی ہیں. وہاں پولیس کمشنر صاحب خود رہیں گے یا پھر کسی افسر کے ذریعے تمام قسم کی اطلاعات وہ دیتے بھی ہیں. پولیس افسروں سے مروب ہو کر صحافی سوال کرنے سے اعتراض نہ کرے. ان سے مروب نہیں ہونا چاہیے. مروب یعنی کہ متاثر ہونا یا ان کے رواب سے تھوڑا سا ڈرنا یا دبنا نہیں چاہیے، بلکہ جو سوال صحافی کو پوچھنا ہے وہ بالکل پوچھنا چاہیے، بے جھجک اور بے خوف نڈر انداز میں پوچھنا چاہیے. جواب طلب یا تصدیق طلب سوالات حاصل کرنے پر اصرار کرنا چاہیے. کیا کرنا چاہیے؟ جواب طلب یا تصدیق طلب سوالات حاصل کرنے پر بھی اصرار کرنا چاہیے. پریس کانفرنس میں نامہ نگار ایسے سوال نہ کرے جن کا جواب صرف ہاں یا نہیں میں مل سکتا ہے. ہاں یا نہیں میں ملنے والے سوالات نہیں کرنے چاہیے. سوالات کی ساختی کچھ ایسی ہو کہ متعلقہ مخاطب سر ادھر یا ادھر ہلانے کے بجائے واضح طور پر جواب دینے پر مجبور ہو. یعنی کہ جو شخصیت پریس کانفرنس کر رہی ہے اس کو ایسے سوالات نہیں پوچھنے چاہیے جس سے وہ صرف ادھر ادھر کی باتیں کرے، بلکہ اصل جو واضح جواب اس کو دینا چاہیے اس قسم کے سوالات کرنے چاہیے. اب نئی دہلی میں ہونے والی اہم پریس کانفرنسوں میں مقامی اور قومی اخبارات، خبر رساں ایجنسیوں اور رپورٹروں کے علاوہ متعدد غیر ملکی نامہ نگار، ریڈیو رپورٹر اور ٹیلی ویژن کو کرسپونڈنٹ وغیرہ بھی موجود رہتے ہیں. اب یہاں پہ مثال دی جا رہی ہے کہ پریس کانفرنس میں اور کون کون لوگ شامل ہوتے ہیں. مقامی قومی اخبارات، خبر رساں ایجنسیاں، رپورٹروں کے علاوہ متعدد غیر ملکی نامہ نگار، ریڈیو رپورٹر، ٹیلی ویژن کرسپونڈنٹ، یہ لوگ وہاں پہ پریس کانفرنس میں موجود رہتے ہیں. بسا اوقات وزیر اعظم پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہیں. ایسی اخباری کانفرنس کی عالمگیر اہمیت ہوتی ہے. اب وزیر اعظم پریس کانفرنس کرتے ہیں تو ان کی جو اہمیت ہے عالمگیر اہمیت ہوتی ہے. یعنی کہ صرف ملک کے حد تک وہ خبر نہیں ہوتی ہے. واشنگٹن میں صدر امریکہ کی رہائش گاہ وائٹ ہاؤس کی پریس کانفرنس تو ایک بین الاقوامی ادارے کی حیثیت اختیار کر گئی ہے. واشنگٹن کے جو امریکہ کی صدر کی رہائش گاہ ہے وائٹ ہاؤس، وہ جو پریس کانفرنس ہے وہ تو ایک بین الاقوامی ادارے کی حیثیت رکھتی ہے.
مقامی پریس کانفرنس میں صحافی کم تعداد میں ہوتے ہیں اور سوالات پوچھنے کے مواقع زیادہ ہوتے ہیں. جو مقامی پریس کانفرنس ہوتی ہے اس میں صحافیوں کی تعداد کیسی ہوتی ہے؟ کم ہوتی ہے, اور سوالات پوچھنے کے مواقع انہیں زیادہ مل جاتے ہیں. اس طرح سے کانفرنس چھوٹی ہو یا بڑی, قومی سطح کی ہو یا بالکل مقامی سطح کی, صحافی کا فرض ہے کہ وہ اس میں شرکت کر کے معقول سوالات کے ذریعے زیادہ سے زیادہ واضح خبریں اور رائیں جمع کریں. تو صحافی کی ذمہ داری ہے, پریس کانفرنس چھوٹی ہو یا بڑی, قومی سطح ہوگی یا بالکل مقامی سطح کی, صحافی کا فرض کیا بنتا ہے کہ وہ شرکت کرے اس میں اور معقول سوالات کے ذریعے سے زیادہ واضح اور واضح خبریں اور رائیں وہ جانیں اور قارئین تک پہنچائے. تو اس طرح سے یہ تمام کی تمام نامہ نگار کی ذمہ داری ہے. اگر نامہ نگار اس قسم کی ذمہ داریوں کو اچھے سے پورے کرتے ہیں تو اس کو ہم کامیاب نامہ نگار کہہ سکتے ہیں. تو اس طرح سے ACC اردو کا جو نصاب تھا انٹرویو اور پریس کانفرنس وہ آج تکمیل کو پہنچ چکا ہے. شکریہ.